कब्ज़ा रूह के वक्त रहमत या अजाब के फरिश्ते मुल्क अलमूद के साथ होते। हदीस हज़रत इब्न अब्बास फरमाते हैं कि मुल्क अलमूद जो तमाम जिंदों को मौत देता है, वो सब ज़मीन वालों पर इस तरह मुसल्लित है जिस तरह तुम में से हर एक अपनी थैली पर मुसल्लित गालिब होता है। इस मुल्क अलमूद के साथ रहमत के फरिश्तों में से कुछ फरिश्ते होते हैं या अजाब के फरिश्तों में से कुछ फरिश्ते होते हैं। जब किसी पाकीज़ा नफ्स को वफ़ात देता है तो उसकी तरफ रहमत के फरिश्ते भेजता है, और जब किसी पलीद नफ्स को वफ़ात देता है तो इसकी रूह निकालने के लिए अजाब के फरिश्ते भेजता है। जंग में मकतूलीन की रूहें खुद ब खुद मुल्क अलमूद की तरफ दौड़ जाती हैं। हदीस हज़रत अब्बू अमनी शख्सी फरमाते हैं कि दुनिया की सख्त व नरम हर मखलूक मुल्क अलमूद की रातों के दरमियान है, उसके साथ रहमत के फरिश्ते और अजाब के फरिश्ते मौजूद होते हैं, तो ये अरवा को कब्ज़ा कर लेता है और नेक रूहें उन रहमत के फरिश्तों को दे देता है, और बदकार खबीस रूहें इन अजाब के फरिश्तों को दे देता है। अर्ज किया गया, जब घुमसान की जंग होती है और तलवार बिजली की तरह तेजी से कशत व खून कर रही होती है, तो ये मुल्क अलमूद इतनी तेजी के साथ किस तरह अरवा कब्ज़ा करता है। फरमाया कि वो उनको पुकारता है तो मरने वालों की सब रूहें इसके पास आती रहती हैं। मुल्क अलमूद के कब्ज़ा अरवा की एक शक्ल हज़रत अब्बू अल-कैस अल-इज़दी फरमाते हैं कि मुल्क अलमूद से पूछा गया, आप रोए किस तरह कब्ज़ा करते हैं? इन्होंने फरमाया, मैं उनको बुलाता हूँ तो वो खुद ब खुद या मेरे मातहत रूहें कब्ज़ा करने वाले फरिश्तों के रूह कब्ज़ा करने से मेरे पास आ जाती हैं। सिर्फ हुक्मशुदा लोगों की अरवा कब्ज़ा करता है। हदीस हज़रत खैमा फरमाते हैं कि हज़रत मुल्क अलमूद हज़रत सुलेमान बिन दाऊद के पास हाजिर हुए और ये उनके दोस्त भी थे। तो हज़रत सुलेमान ने इन्हें फरमाया, तुम्हें क्या है कि तुम एक घराना पर आते हो और उनकी रूहें निकाल लेते हो, जबकि उनके पहलू में कुछ घर वालों को छोड़ देते हो, उनमें से किसी की रूह कब्ज़ा नहीं करते हो। इन्होंने अर्ज़ किया, मुझे कोई इल्म नहीं उनमें से मैं जिनकी अरवा को कब्ज़ा करता हूँ। ये तो इस हुक्म के ताबे है कि मैं अर्श के नीचे होता हूँ, बस मुझे एक परवाना अता किया जाता है जिसमें मरने वालों के नाम होते हैं। मौत के हुक्म से पहले किसी इंसान की मौत का इल्म मुल्क अलमूद को नहीं होता। हज़रत खैसिमा फरमाते हैं कि हज़रत सुलेमान बिन दाऊद ने मुल्क अलमूद से फरमाया, जब तो इरादा करेगा कि मेरी रूह कब्ज़ा करे तो मुझे इस हालत की पहचान तो करा दे। इन्होंने अर्ज़ किया, मैं उसके मुतालिक आपसे ज़्यादा इल्म नहीं रखता। ये तो परवाने हैं जो मेरी तरफ भेजे जाते हैं, जिनमें मरने वालों के नाम लिखे होते हैं। से हज़रत मामरा फरमाते हैं, हमें ये बात पहुंची है कि मुल्क अलमूद को इसका इल्म नहीं होता कि फलां इंसान का अजल कब आएगा, यहाँ तक कि उसे इसकी रूह कब्ज़ा कर का हुक्म दिया जाए। मरने वाले की मौत का मुकम्मल वक्त मुकर्रर कर दिया जाता है। हज़रत इब्न जरीर फरमाते हैं कि हमें ये बात पहुंची है कि मुल्क अलमूद को हुक्म दिया जाता है कि फलां रूह फलां वक्त और फलां दिन में कब्ज़ा कर ले है। मुल्क अलमूद को मरने वालों की इत्तला अल्लाह ताला फरमाते हैं, फरमान खुदा वो ज़ात जो तुम्हें रात को मौत देती है। की तफसीर में हज़रत अकर्रमा फरमाते हैं कि जानदारों को उनकी नींद के वक्त मौत दे दी जाती है। कोई रात नींद भी ऐसी नहीं मगर अल्लाह ताला इसमें सब रूहों को मौत दे देते हैं। फिर हर नफ्स से इसके मालिक से दिन यानी बेदारी के अमाल के मुतालिक सवाल फरमाते हैं। फिर मुल्क अलमूद को बुलाते और फरमाते हैं, इसकी रूह को कब्ज़ा कर ले। इसकी रूह को कब्ज़ा कर ले से मुल्क अलमूद को सहफ़ा अमवात पनदरें शब शबान में मिलता है। हज़रत अता बिन यासार फरमाते हैं कि जब माह शबान की दरमियानी रात होती है तो मुल्क अलमूद की तरफ एक सहफ़ा भेजा जाता है और हुक्म दिया जाता है कि इस सहफ़ा में जो लोग दर्ज हैं उनको इस साल में उनके अपने अपने मौत के वक्त पर मौत दे दे। लेकिन आदमी राहत के सामान तैयार करता है, बीवियों से निकाह करता है, महल मकान तैयार करता है, जबकि उसका नाम मर्दों में लिखा जा चुका होता है। हदीस हज़रत गफरा के आज़ाद करदा गुलाम हज़रत उमर फरमाते हैं कि जिन लोगों ने मरना होता है उनके नाम मुल्क अलमूद के लिए एक शक़द से दूसरी शक़द ते के लिख कर दे दिए जाते हैं। इस परवाना मौत के मिलते वक्त मुल्क अलमूद इस आदमी को औरतों के साथ निकाह करने और पौधे लगाने में मसरूफ़ पाता है, जबकि इसका नाम मर्दों में लिखा जा चुका होता है। हदीस हज़रत राशिद बिन सईद फरमाते हैं कि हज़रत नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया
فعل يلبس من شلو بناء اليوهي اللي هو إلي ملك الموت بقبض كل نفوس يريد قبوسها في تلو كالسنتے 3 ترجمہ نصف شبان کی رات میں اللہ ہوتا کہ فلاں انسان کا اجل کب آئے گا یہاں تک ملک الموت کب سے چھپ کر روح قبضہ کرنے لگے حضرت موسیٰ اور ملک الموت حضرت ابو حریرہ سے مروی ہے کہ نبی مکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا حضرت ملک الموت لوگوں کے سامنے روح قبضہ کرنے آ جاتے تھے اسی طرح وہ ایک موسیٰ علیہ السلام کے پاس بھی آ گئے تو حضرت موسیٰ نے انہیں تھپڑ رسید کر دیا جس سے ان کی آنکھ پھوٹ گئی تو وہ اپنے رب تعالیٰ کے پاس حاضر ہوئے اور عرض کیا اے پروردگار آپ کے بندے موسیٰ نے میری آنکھ پھوڑ دی اگر وہ آپ کے نزدیک صاحب اکرام نہ ہوتے تو میں بھی بدلہ چکا دیتا اللہ تعالیٰ نے اسے حکم فرمایا تو میرے بندے کے پاس جا اور اسے کہے کہ وہ اپنا ہاتھ ایک بیل کے چمڑے پر رکھے جتنے بالوں کو اس کا ہاتھ چھپا لے گا اتنے سال اس کو موت نہیں آئے گی تو وہ آیا اور وہ سب کچھ عرض کر دیا تو انہوں نے فرمایا اس کے بعد کیا ہوگا عرض کیا موت ہوگی فرمایا پھر تو ابھی قبضہ کر لو تو اس نے ایک دم ان کو سونگا اور ان کی روح قبض کر لی اور اللہ تعالیٰ نے اس کی آنکھ بھی درست کر دی بس اس کے بعد سے وہ لوگوں کے پاس چھپ کر آتا ہے یہ حدیث بخاری اور مسلم میں بھی مروی ہے مگر مذکورہ روایت میں چند باتوں کا اضافہ ہے اس لیے علامہ سیوطی نے اس کو حل فرمایا ہے حضرت موسیٰ علیہ السلام نے ملک الموت کو اس لیے تھپڑ مارا تھا کہ انسان کی شکل میں حضرت موسیٰ کے گھر میں داخل ہوئے تھے حضرت موسیٰ یہ تو نہ جانتے تھے کہ یہ انسان نہیں فرشتہ ہیں انہوں نے بھی اسے انسان سمجھا جس طرح حضرت ابراہیم اپنے مہمان بننے والے فرشتوں کو انسان سمجھ کر بچھڑا بھون لائے تھے اور حضرت لوط علیہ السلام فرشتوں کو انسان سمجھ کر اپنی قوم سے ان کے بارے میں خوف کر رہے تھے اگر وہ ان کو پہچان لیتے تو کبھی خوف نہ کھاتے حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی مسلمان کے گھر میں بلا اجازت جھانکنے والے کی آنکھ پھوڑنے کو مباح فرمایا ہے تو اس صورت میں ملک الموت کی آنکھ پھوڑنے پر حضرت موسیٰ پر کوئی اعتراض نہیں پڑتا اور اگر شریعت موسوعی میں یہ حکم نہ ہو تو بھی اللہ تعالیٰ نے ملک الموت کا قصاص اس لیے نہ لیا کہ ملک الموت نے ان سے اپنا حق قصاص بدلہ طلب نہیں کیا اس لیے قصاص نہیں لیا گیا یا یہ کہ جو آنکھ پھوٹی تھی وہ صورت انسانی کی آنکھ تھی جس میں ملک الموت تشریف لائے تھے اس میں صورت ملکی کو کوئی گزنت نہیں پہنچا تھا جس پر قصاص واجب ہوتا یا یہ کہ موسیٰ نے اپنے گھر اور اہل خانہ سے مدافعت کے طور پر مارا تھا اور وہ بھی ان کو آدمی جان کر اسی لیے ملک الموت نے کوئی مقابلہ نہ کیا اور اس لیے بھی کہ قصاص میں برابری واجب ہے جو یہاں موجود نہیں کیونکہ ملک الموت کی جو آنکھ پھوڑی گئی تھی وہ صورت مثالیہ کی تھی اگر اس کا قصاص ہوتا تو اس میں حضرت موسیٰ کی حقیقی آنکھ جاتی جو جائز نہیں اگر یہ کہا جائے کہ ملک الموت نے حضرت موسیٰ سے گھر میں داخل ہونے کی اجازت کیوں نہ مانگی تو جواب یہ ہے کہ اس شکل میں حضرت موسیٰ کا امتحان مقصود تھا یہ بات پہلے گزر چکی ہے کہ ملک الموت حضرت ابراہیم کے گھر میں داخل ہوئے حضرت ابراہیم نے جلدی نہ کی بلکہ حقیقت معلوم کی کیونکہ حضرت ابراہیم بردبار تھے اور موسیٰ علیہ السلام نے مارنے میں جلدی کی کیونکہ ان میں تیزی تھی اس لیے بھی ملک الموت نے اجازت نہ طلب کی کیونکہ اجازت آدمیوں کے ساتھ مخصوص ہے اس لیے کہ ان میں آپس میں پردہ اور راز کے احوال ہوتے ہیں جن کو وہ ایک دوسرے سے پوشیدہ رکھتے ہیں تو ان کے لیے تو اجازت طلب کرنا مشروع ہوا تاکہ کوئی اپنے بھائی کی کسی ناپسندیدہ حالت پر مطلع نہ ہو جبکہ فرشتوں سے انسانوں کی کوئی شے مخفی نہیں ہوتی بہت سے فرشتے ایسے ہیں جو ہمارے ساتھ ہر وقت یا بعض وقت موجود رہتے ہیں جیسے محافظین قرآن سننے والے اور مجلس ذکر میں شریک ہونے والے بلکہ ملک الموت بھی جب اس نے حضرت صلی اللہ علیہ وسلم سے اجازت طلب کی اور اس کے ساتھ حضرت جبرائیل بھی تھے تو انہوں نے عرض کیا اے رسول اللہ ملک الموت نے آپ کے علاوہ کسی سے اندر داخل ہونے کی اجازت طلب نہیں کی اور جب اللہ تعالیٰ نے ملک الموت سے فرمایا کہ موسیٰ کے پاس جاؤ تو انہیں بھی حضرت موتی سے اجازت طلب کرنے کی حاجت نہ رہی تھی امداد اللہ ملک الموت کے چھپ کر روح قبضہ کرنے کی ایک اور وجہ امام عمیش فرماتے ہیں کہ ملک الموت لوگوں کے سامنے آ جاتے تھے تو وہ ایک بار ایک آدمی کے پاس آئے اور فرمایا اپنی ضرورت پوری کر لے میں تیری روح قبضہ کرنے کا ارادہ رکھتا ہوں تو اس نے بد دعا دی تب سے اللہ تعالیٰ نے بیماری نازل فرمائی اور موت کو خفیہ رکھا گیا حضرت جابر بن یزید فرماتے ہیں کہ ملک الموت بغیر تکلیف کے روح کو قبضہ کرتے تھے تو لوگوں نے انہیں لعنت ملامت شروع کر دی تو
انہوں نے رب تعالیٰ کے سامنے شکایت فرمائی تو اللہ تعالیٰ نے بیماریاں مقرر کر دیں اور لوگ ملک لمود کو بھول گئے اور یہ کہا جانے لگا کہ فلاں فلاں مرض سے وفات پا گیا۔ ملک لمود نے حضرت ادریس کی روح کا قبضہ کی۔ حضرت ابن عباس فرماتے ہیں کہ ایک فرشتہ نے اپنے رب سے اجازت طلب کی کہ اسے حضرت اور لین کے پاس اتار دے۔ اللہ تعالیٰ نے اتار دیا تو وہ ان کے پاس آیا اور ان سے سلام کیا تو حضرت اور لین نے اسے فرمایا تیرے اور ملک لمود کے درمیان کوئی تعلق ہے؟ اس نے عرض کیا وہ فرشتوں میں میرا بھائی ہے۔ فرمایا کیا تو اس کی قوت رکھتا ہے کہ اس کے پاس سے کسی چیز کا فائدہ پہنچ جائے؟ اس نے عرض کیا اگر یہ مراد ہو کہ وہ کسی شے موت کو مقدم یا مؤخر کر دے تو ایسی بات تو نہیں، لیکن میں یہ کہہ سکتا ہوں کہ وہ آپ کے ساتھ موت کے وقت نرمی اختیار کرے۔ پھر اس نے کہا آپ میرے پروں کے درمیان سوار ہو جائے تو حضرت ادریس سوار ہو گئے تو وہ سب سے اوپر والے آسمان تک پرواز کر گیا۔ جب وہ ملک لمود سے ملا تو حضرت اور یش اس کے پروں میں سوار تھے تو ان سے ملک لمود نے عرض کیا مجھے آپ سے ایک ضروری کام ہے۔ فرم کام ہے؟ فرمایا میں تیری ضرورت کو جانتا ہوں، تم میرے ساتھ اور لین کے متعلق گفتگو کرو، ان کا نام مٹ چکا ہے اور زندگی ختم ہو چکی ہے، بس آدھی پلک جھپکنے کے بقدر باقی ہے۔ تو حضرت ادریس فرشتہ کے پروں کے درمیان وفات پا گئے۔ حضرت ابراہیم کی وفات اور ملک لمود حضرت محمد بن منقدر سے مروی ہے کہ ملک لمود نے حضرت ابراہیم علیہ السلام سے عرض کیا آپ کے رب نے مجھے حکم فرمایا ہے کہ آپ کی روح کو سب سے آسان حالت میں قبضہ کروں جس میں نے کسی مومن کی روح کو قبضہ کیا ہو۔ فرمایا میں تجھ سے اس ذات کا واسطہ دیتا ہوں جس نے تمہیں بھیجا ہے، تم اس کے پاس میری وجہ سے واپس لوٹ جاؤ۔ تو وہ چلا گیا اور اللہ تعالیٰ سے عرض کیا آپ کا دوست سوال کرتا ہے کہ اس کی وجہ سے آپ کے پاس لوٹاؤں، تو اللہ تعالیٰ نے فرمایا ان کے پاس جاؤ اور کہہ تیرا رب فرماتا ہے کہ دوست اپنے دوست سے ملاقات کو پسند کرتا ہے۔ تو وہ ان کے پاس آیا اور یہ بات بتلائی تو انہوں نے فرمایا جس کا تمہیں حکم ہے اسے کر گزر۔ اس نے عرض کیا آپ نے بھی شراب پی ہے؟ فرمایا نہیں، تو انہوں نے ان کے منہ کی خوشبو سونپی اور اسی حالت میں ان کی روح قبضہ کر لی۔ حضرت داؤد کی موت کا واقعہ۔ حدیث حضرت ابو ہریرہ سے مروی ہے کہ رسول اکرم نے فرمایا حضرت داؤد علیہ السلام میں بہت زیادہ غیرت تھی، یہ جب گھر سے باہر نکلتے تو دروازے بند کر دیے جاتے تھے، پھر کوئی بھی ان کے لوٹنے تک گھر میں داخل نہ ہو سکتا تھا۔ بس وہ ایک روز گئے اور واپس آئے تو ایک آدمی کو گھر میں کھڑا پایا تو اسے فرمایا تم کون ہو؟ اس نے جواب دیا میں وہ ہوں کہ بادشاہوں سے بھی نہیں ڈرتا اور مجھے پردے بھی نہیں روک سکتے۔ حضرت داؤد نے فرمایا پھر تو اللہ کی قسم تم ملک لمود ہو، اللہ کے حکم کے ساتھ خوش آمدید ہو۔ پھر داؤد کمرے میں چلے گئے اور ان کی روح قبضہ کر لی گئی۔ ملک لمود شہدائے سمندر کے علاوہ کی روح قبضہ کرتا ہے۔ حدیث حضرت ابو امامہ فرماتے ہیں کہ میں نے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو ارشاد فرماتے ہوئے سنا اللہ عز وجل نے ملک لمود کو سب ارواح کے قبضہ کرنے پر مقرر فرمایا ہے سوائے سمندر میں شہید ہونے والوں کے، ان کی روح اللہ تعالیٰ خود قبضہ کرتے ہیں۔ جنات، شیاطین، پرندوں وغیرہ کی روح دوسرے فرشتے قبضہ کرتے ہیں۔ حضرت ابن عباس فرماتے ہیں کہ ملک لمود کو انسانوں کی روح قبضہ کرنے کے سپرد کیا گیا ہے، یہی ان کی روح کو قبضہ کرتا ہے۔ جنات کے لیے اور فرشتہ مقرر ہے، شیاطین کے لیے اور پرندوں، درندوں، مچھلیوں اور چیونٹیوں کے لیے اور یہ 4 فرشتے ہیں۔ سب فرشتے پہلی شیخ سود پھونکنے کے وقت فوت ہو جائیں گے، ان کی ارواح قبضہ کرنے والا بھی ملک لمود ہے، پھر یہ بھی وفات پائے گا، لیکن سمندر میں شہید ہونے والوں کی ارواح کو قبضہ کرنا اللہ تعالیٰ نے اپنے ذمہ لیا ہے، اس نے ان کے اکرام کی وجہ سے ملک لمود کے سپرد نہیں کیا، کیونکہ یہ خدا کے راستہ میں حج کے لیے سمندر میں سوار ہوئے تھے۔ ملک لمود کی اپنی موت۔ حضرت محمد بن قرظی فرماتے ہیں مجھے یہ بات پہنچی ہے کہ سب سے آخر میں ملک لمود پر موت آئے گی، اسے حکم ہوگا اے ملک لمود مر جا، تو اس حکم کے بعد وہ ایک ایسی چیخ مارے گا کہ اگر اسے سب آسمانوں اور زمین والے سن لیں تو گھبراہٹ سے مر جائیں، اس کے بعد اس پر موت واقع ہو جائے گی، لے سب مخلوقات سے زیادہ ملک لمود پر موت سخت ہے۔ حضرت زیاد نمیری فرماتے ہیں میں نے بعض کتابوں میں پڑھا ہے کہ باقی مخلوقات سے زیادہ ملک لمود پر موت سخت ہے۔ جانوروں اور کیڑوں مکوڑوں کی موت کس سے واقع ہوتی ہے؟ حضرت انس فرماتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا
जानवरों और जमीन के कीड़ों मकोड़ों सबकी उम्र तस्बीह में होती है जब भी किसी की तस्बीह पढ़नी होती है। अल्लाह ताला इसकी रूह को कब्जा कर लेते हैं। मुल्क अलमूद का इसमें कोई दखल नहीं है। वह रिवायत वलीद बिन मूसा दमशकी की वजह से मुनकर जुदा है। मच्छरों की रूह भी मुल्क अलमूद कब्जा करता है। हजरत सुलेमान बिन मुअम्मर अलकलाई से मरवी है कि मैं इमाम मालिक बिन अनस के यहाँ हाजिर हुआ तो उनसे एक आदमी ने मच्छरों के मुतालिक सवाल किया कि क्या उनकी रूह भी मुल्क अलमूद कब्जा करते हैं। तो वो बहुत देर तक खामोश रहे, फिर फरमाया कि अबू सांस लेता है। उसने अर्ज किया हाँ। फरमाया तो मुल्क अलमूद ही उनकी अरवा कब्जा करता है। उनकी मौत के वक्त अल्लाह ताला वफात देता है। कब्जा अरवा की एक सूरत। हजरत मुआज बिन जबल फरमाते हैं, मुल्क अलमूद के पास एक नेज़ा है जो मशरिक से मगरिब को पहुंचता है। जब दुनिया में किसी बंदे की उम्र पूरी होती है तो मुल्क अलमूद इसके सर पर यह नेज़ा मारता और कहता है कि अब मौत का लश्कर तेरी मुलाकात करेगा। है ये रिवायत मनगज है से मुल्क अलमूद बर्ची के साथ रग जिंदगी काट देता है। हजरत इब्न अब्बास से रिवायत है कि आपने फरमाया, मुल्क अलमूद के पास एक जहर आलूद बर्ची है जिसका एक सरा मशरिक में है, दूसरा मगरिब में। ये इसके साथ रग जिंदगी काट देता है। इब्न सकर फायदा इस रिवायत को अल्लामा सैवती ने ज़ैल-अल-अहली में बसंत इब्न सकर जिक्र करके लिखा है कि ये रिवायत मौजू है। कब्जा अरवा की एक और सूरत। हजरत ज़हीर बिन मोहम्मद फरमाते हैं कि मुल्क अलमूद आसमान और जमीन के दरमियान सीढ़ी पर बैठे हुए हैं। इसका फरिश्तों में एक कासद भी है। बस जब सांस अपनी के दरमियानी गले में होता है तो मुल्क अलमूद उसे अपनी सीढ़ी पर से देख लेता है और अपनी नजर इस पर मरकूज करता है तो ये नजर मरने वाले की आखिरी हालत होती है। अंधा भी मुल्क अलमूद को देखता है। हजरत हुक्म बिन अबान फरमाते हैं कि हजरत अकरमा से सवाल किया गया, जब मलका मुल्क अलमूद अंधे के पास इसकी रूह कब्जा करने जाता है तो क्या वो उसे देखता है? फरमाया हाँ देखता है। मुल्क अलमूद का कासद हर मरज में साथ होता है। हजरत मुजाहिद फरमाते हैं कोई मरज ऐसी नहीं जो किसी बंदे को लाहक होती है मगर मुल्क अलमूद का कासद इसके पास होता है। हत्ता कि जब आदमी बीमारी में आखिरी हालत में पहुंचता है तो उसके पास मुल्क अलमूद आता और कहता है, तेरे पास कासद के बाद एक और कासद आया है तो इससे थकन महसूस ना कर, अब तो तेरे पास वो कासद आया है जो तेरा ताल्लुक दुनिया से खत्म कर देगा। मुल्क अलमूद का वली और गैर वली से सुलूक। हजरत अनस बिन मालिक फरमाते हैं कि रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, जब मुल्क अलमूद किसी अल्लाह ताला के वली के पास आता है तो उसे सलाम कहता है और इसका सलाम ये होता है, अस्सलामु अलैक या वली अल्लाह, ऐ अल्लाह के वली आप पर सलाम हो। अपने जिस घर को आपने खराब किया है इससे अपने इस घर जन्नत की तरफ निकली जिसे आबाद किया है। और जब वो ऐसे आदमी के पास जाता है जो अल्लाह का वली नहीं होता उसे फरमाता है, उठ अपने इस घर से निकल जिसे तूने तामीर किया है, अपने इस घर आखिरत की तरफ जिसे तूने खराब कर दिया है। मुल्क अलमूद के जरिए अल्लाह ताला ने एक बंदे को सलाम फरमाते हैं। हजरत इब्न मीम सीन इन वाव दाल फरमाते हैं, जब अल्लाह इस वजल मोमिन की रूह कब्जा करने का इरादा फरमाते हैं तो हजरत मुल्क अलमूद से फरमाते हैं, इसे मेरी तरफ से सलाम कहो। तो जब मुल्क अलमूद इसकी रूह कब्जा करने आता है तो कहता है आपको आपका रब सलाम फरमाता है। हजरत इब्न मसूद फरमाते हैं कि जब मुल्क अलमूद मोमिन की रूह कब्जा करने के लिए आते हैं तो कहते हैं आपका रब आपको सलाम फरमाता है। नेक आदमी की रूह कैसे कब्जा करता है? हजरत मोहम्मद बिन कबल फरमाते हैं, जब मोमिन आदमी की रूह निकलती है तो उसके पास मुल्क अलमूद आता और कहता है, ऐ अल्लाह के वली आप पर सलामती हो, अल्लाह आप पर सलाम फरमाता है। फिर वो इस आयत के साथ इसकी रूह को कब्जा करता है। इमाम सल्फी फरमाते हैं कि मैंने अबू सईद हुस्न बिन वाइस से सुना है कि इन्होंने कहा कि मैंने अपने बाप को फरमाते सुना है कि मैंने किसी किताब में देखा है कि अल्लाह ताला मुल्क अलमूद की हथेली पर नूरानी खत के साथ बसम अल्लाह रहमान रहीम को जाहिर करते हैं, फिर उसे हुक्म करते हैं कि वो अपनी हथेली को उसकी वफात के वक्त खोले और इसे ये किताबत दिखाए। बस जब उसे आरिफ रब्बानी की रूह देखती है तो उसकी तरफ पलक झपकने से भी जल्दी परवाज कर जाती है। 2 फायदा मज़कूरा रिवायत में मज़कूर आयत का तर्जुमा ये है, जिनकी रूह फरिश्ते इस हालत में कब्जा करते हैं कि वो शर्क से पाक साफ होते हैं, बल्कि मरते दम तक तौहीद पर कायम रहते हैं और वो फरिश्ते कहते जाते हैं अस्सलामु अलैकुम है।
ملک الموت حضرت سلیمان کی اتباع میں حضرت داؤد بن ابی ہند فرماتے ہیں، مجھے یہ بات پہنچی ہے کہ ملک الموت کو حضرت سلیمان کے تابع کیا گیا اور حکم دیا گیا تھا کہ تم ان کے پاس ہر روز ایک بار حاضری دو اور ان سے ان کی ضرورت معلوم کرو اور ان سے علیحدہ نہ ہو جب تک اس ضرورت کو پورا نہ کر دو۔ تو وہ ان کے پاس ایک آدمی کی صورت میں حاضر ہوتے اور سوال کرتے کہ آپ کیسے ہیں؟ پھر عرض کرتے اے اللہ کے رسول، علامت تعجب، آپ کی کوئی نہ ورد ہے؟ اگر وہ فرماتے ہاں تو وہ اس وقت تک علیحدہ نہ ہوتے جب تک کہ اسے پورا نہ کر دیتے، اور اگر وہ فرماتے کوئی ضرورت نہیں تو وہ کل تک کے لیے چلے جاتے۔ ایک روز ان کے پاس حاضر ہوئے جبکہ ان کے ہاں ایک بوڑھا بھی بیٹھا تھا جو اٹھا اور جاتے ہوئے حضرت سلیمان کو سلام کیا۔ طوطے سلیمان کو سلام کیا تو ملک الموت نے عرض کیا اے رسول اللہ، آپ کی کوئی ضرورت ہے؟ انہوں نے فرمایا نہیں۔ پھر نے بوڑھے کو گھور کر دیکھا تو وہ بیچارہ خوف سے کانپ گیا۔ حضرت ملک الموت تو چلے گئے لیکن وہ کھڑا ہوا اور حضرت سلیمان سے خدا واسطے کا سوال کیا کہ ہوا کو حکم دے کہ مجھے اٹھا کر ہندوستان کے دور دراز علاقہ میں پہنچا دے تو حضرت سلیمان نے اسے حکم دیا، اس نے اسے اٹھایا اور ہندوستان چھوڑ دیا۔ پھر جب ملک الموت حضرت سلیمان کے پاس حاضر ہوئے تو انہوں نے ملک الموت سے بوڑھے کے متعلق دریافت فرمایا تو انہوں نے بیان کیا، کل میری طرف اس کا نامہ موت نازل ہوا تھا کہ میں اس کی روح ارض ہند کے آخری مقامات میں کل طلوع فجر کے وقت قبضہ کروں، لیکن جب میں یہاں اترا تھا تو اسے اپنے وہم و گمان کے خلاف کہ یہاں پایا تو میں تعجب کرنے اور اسے دیکھنے لگا کہ عجیب بات ہے، میرا خیال درست کیوں نہیں؟ پھر جب میں آج طلوع فجر کے وقت اس پر اترا تو اسے ارض ہند کے آخری مقامات میں کا نقطہ پایا تو میں نے اس کی روح وہیں پر قبضہ کر لی۔ ملک الموت سے بھاگنے والے کا واقعہ حضرت خیثمہ فرماتے ہیں کہ ملک الموت حضرت سلیمان کے ہاں حاضر ہوئے تو ان کے اہل مجلس میں سے ایک آدمی پر اپنی نگاہ نکائے رکھی۔ جب وہ چلے گئے تو اس آدمی نے پوچھا یہ کون تھے؟ فرمایا یہ ملک الموت تھے۔ عرض کیا میں نے انہیں ایسے دیکھا ہے کہ جیسے وہ مجھے طلب کرتے ہیں۔ فرمایا پھر تمہارا کیا ارادہ ہے؟ عرض کیا میں چاہتا ہوں کہ آپ مجھے ہوا پر سوار کر دیں جو مجھے ہندوستان پہنچا دے۔ تو آپ نے ہوا کو طلب فرمایا اور اسے اس پر سوار کیا تو اس نے اسے ہندوستان پہنچا دیا۔ اس کے بعد حضرت ملک الموت حضرت سلیمان کے پاس آئے تو حضرت سلیمان نے فرمایا آپ میرے ہم نشیں پر کیوں نظر نکائے ہوئے تھے؟ تو انہوں نے بیان کیا کہ میں اس بات پر تعجب کر رہا تھا کہ مجھے تو اس کی روح ہندوستان میں قبضہ کرنے کا حکم ملا ہے، مگر یہ یہاں کیسے بیٹھا ہے؟ فائدہ، یہ حکایت اس سے قبل کی روایت میں بھی ذکر ہوئی ہے